प्रोग्राम शख्सियत देखने वाले सभी नाजरीन को हमारा प्यार भरा सलाम। आज जिस मायनाज शख्सियत को हमने अपने प्रोग्राम में शामिल किया है वो किसी तारुफ या तारीफ के मोहताज नहीं है। जी हाँ नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं चौधरी मुश्ताक अहमद बडगामी साहब की, जो पेशे से एक उस्ताद है और उस्ताद होने के साथ साथ समाजी कारकुन भी है और अक्सर बेशतर लोगों के मसाइल उजागर करने में अपना कलीदी रोल अदा करते हैं। आज हमने भी मुनासिब समझा मुश्ताक साहब की हालात जिंदगी पे बात करें। मुश्ताक साहब, खैर मकदम है आपका हमारे इस प्रोग्राम में जिसका नाम है शख्सियत। आज हमने भी मुनासिब समझा आपकी हालात जिंदगी पे बात करें। आपकी इब्तिदाई तालीम और आपकी परवरिश कहाँ पे हुई? आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप यहाँ आए और मैं आपको अपनी हालात ज़िंदगी के मुतालिक बताना चाहूँगा कि मैं इसी नीलनाग के साथ एक बिल्कुल पास में एक गाँव है लड़न जिसका नाम है, तो वहाँ पर पैदा हुआ हूँ 15/7/1984 में जी। तो उसके बाद यहीं इसी लड़न गांव में एक प्राइमरी स्कूल हुआ करता था, वहाँ पर मैंने 5वीं जमात तक तालीम हासिल की और उसके बाद यहाँ नीलनाग में ही जहाँ पर हम बैठे हैं इस वक्त एक मिडिल स्कूल हुआ करता था जो आज हाई स्कूल है जी। तो वहाँ से हमने 8th तक पढ़ा और उसके बाद साथ में ही ये गोगजी पथरी एक गांव है, वहाँ पर हाई स्कूल होता था जो आज हायर सेकेंडरी है। तो वहाँ से होते हुए फिर नागाम हायर सेकेंडरी से 12वीं पास करके उसके बाद अमर सिंह कॉलेज तक हम गए। वहाँ तक हमने जाने में इस सफ़र में तालीमी सफ़र में वहाँ तक हमने पढ़ने के लिए गए और तालीम हासिल की और उसके बाद एक शौक़ पैदा हो गया दिल में कि समाजी कामों के जो लिहाज से एक कुदरती तौर पर अल्लाह ताला का कुछ करम था कि मुझे मेरा दिल बर्दाश्त नहीं करता था जब मैं किसी मजबूर लाचार या गरीब शख्स को देखता था। तो मेरी ये कोशिश होती थी, एक नेचुरल जो है शौक़ वो दिमाग में पैदा हो गई। मुझे खुद भी पता नहीं है जी कि मैं कैसे इस फील्ड में आ गया, समाजी कारकुन बनने के फील्ड में। और उसके बाद जब मैं किसी का काम करता था, कोई गरीब लाचार मजबूर या कमज़ोर शख्स होता था तो मुझे बहुत अच्छी नींद आती थी रात को, मैं बड़े अच्छे से मैं इत्मीनान से सोता था। तो इस तरह से ये सिलसिला शुरू हुआ। मेरे वालिद साहब, चूँकि मैं आपको अर्ज़ करूँगा कि वो इस लड़न से नहीं थे बल्कि वो खान साहब एरिया जो है उसका एक गांव है कछवारी, वहाँ से थे और उन्होंने भी अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी तालीम हासिल की और वो एज डिफेंस लेबर प्रोक्योरमेंट ऑफिसर रिटायर हुए थे। तब हमारी जो कम्युनिटी थी गुजर बकरवाल, उसमें यकीनन मैं ये कह सकता हूँ कि पहले या दूसरे गैजेटेड ऑफिसर थे इस बड़गाम से जी। तो फिर वो यहाँ पर आ गए लड़न में। यहाँ बेसिकली मेरी माँ का जो है उनकी वरासत थी और फिर हमने यहीं पे क़याम किया और आज तक मैं यहीं इसी लड़न में ही रिहाइश पजीर हूँ। जी मुश्ताक साहब, गुजर बकरवाल तबके की अगर हम बात करें तो आपने हर बार उनके लिए बड़े बड़े ऐवानों में अपने उनके जो मसाइल है हल करने की कोशिश की। कैसे आप ये टाइम निकालते थे उनके लिए? बेसिकली मैं आपको पहले एक बात बताना चाहूँगा कि मैंने सिर्फ गुजर बकरवाल ही नहीं बल्कि समाज में जितने भी लोग थे वो आप ऑन रिकॉर्ड भी देख सकते हैं या आपको मुझे यकीन है हमारे जो आसपास लोग हैं मेरे यार दोस्त उनको भी पता है, मैंने हर तबका के गरीब के लिए जो भी तबका था, कोई मज़हब रंग ज़ात पात इसके बगैर मैंने काम किया है। लेकिन मैंने एक अपना फ़र्ज़ समझा, अवलीन जो मेरी तरजीह थी वो ये थी कि हमारी कौम में ज़्यादा गुर्बत थी, लाचारी थी और बेयारो या वो बेयार मददगार थे लोग जो जिनको ज़रूरत होती थी मदद की। तो ये चीज़ें बर्दाश्त नहीं होती थी जब कहीं पे बकरवाल पे जुल्म होता था, चाहे उसको कहीं से किसी डोक या बहक जंगल से निकाल दिया जाता था, ये सफ़र करता था या फिर
گاڑیوں میں جو کچھ ہوتا رہا، میں زیادہ ذکر نہیں کروں گا ان چیزوں کا، لیکن میں سمجھتا تھا کہ ہمارے سماج، اس ملک کا ہم بھی حصہ ہیں، اس ریاست جموں کشمیر میں ہماری قوم جو ہے وہ بھی برابر کی شریک ہے، ہر لحاظ سے اپنے حقوق جو ہیں ان کے بھی ہیں۔ تو میں نے ہمیشہ کوشش کی کہ اس طبقے کو، چاہے وہ تعلیمی میدان میں مدد ہو، میں نے آج تک الحمدللہ کوئی 370 لڑکے ایسے ہوں گے جو غریب فیملیز سے تعلق رکھتے تھے، ان کو ہم نے مفت تعلیم دلوائی۔ جس طرح سے یہ نہیں کہوں گا میں، مفت تعلیم تو سکولوں میں دی جاتی ہے، لیکن جب وہ ایک لیول ہوتا ہے کسی ایگزام کا، نیٹ کا ہو یا کوئی اور ایگزام ہو یا کوچنگ والا مسئلہ ہو، تو ان میں نیچرلی پرائیویٹ اداروں میں جانا پڑتا ہے۔ تو وہاں پر جو لوگ تھے وہ میرے دوست تھے، یا ان کو میں کہیں نہ کہیں مطمئن کرنے میں کامیاب بھی ہو جاتا تھا کہ ہمارے یہ سارے بچے خالی ڈسٹرکٹ بڈگام کے ہوا کرتے تھے یا ارد گرد؟ نہیں، یہ بالکل پوری وادی سے ہوا کرتے تھے، چاہے وہ بارہمولہ کا اوڑی یا اس سے بھی اوپر کوئی علاقہ ہو، وہاں سے بھی کچھ بچے تھے۔ اس کی میرے پاس سرٹیفکیٹس ان کی موجود ہیں، وہ سارا ریکارڈ موجود ہے، آپ کو کبھی فرصت آئے تو میں دکھاؤں گا۔ کتنے ایسے بچے ہوں گے جن کو آپ نے نیٹ یا جے ای کی پریپریشن کروائی فری آف کاسٹ؟ 370 بچوں کی کوچنگ میں نے کروائی، لیکن الحمدللہ 13-14 لڑکے ایسے ہیں جو اس وقت ڈاکٹری کر رہے ہیں یا انجینئرنگ میں جو ہے وہ ٹریننگ کر رہے ہیں، یا کچھ لڑکوں نے کوچنگ کر کے وہ ڈاکٹر انجینئر اگر نہیں بھی بنے لیکن ان کو کوچنگ مل گئی۔ یہ افسوس ان کو نہیں رہا کہ ہم اس پیسے کی وجہ سے یا غربت کی وجہ سے نہیں پڑھ سکے، یعنی میں نے ان کو مجبور نہیں ہونے دیا۔ ایون کچھ ایسے بچے بھی ہیں پوری وادی سے، چاہے اننت ناگ کا ایریا ہو، پلوامہ ترال کا ایریا ہو، ہمارے بڑگام کا ایریا ہو، جتنے بھی ہمارے ڈسٹرکٹس ہیں، ہمارے یار دوست، ہماری جو آرگنائزیشن ہے اس کے ہر جگہ میں ہمارے ممبرس ہیں، ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹس ہیں، ان کے تھرو بھی مجھے یہ انفارمیشنز ملتی تھی، یا کبھی میں اپنے فیس بک پہ بھی یہ لکھتا تھا کہ اگر کوئی اس طرح کا مجبور لڑکا ہے جس کو کتابیں نہیں مل رہی ہیں۔ کچھ ڈاکٹرز تو میرے نظروں میں ایسے بھی ہیں جن کو میں نے کتابیں بھی پرووائڈ کی، جو ان کو پھر MBBS کر کے جو کتابیں انہیں ضرورت تھی وہ تک، یا اسکالرشپ بھی دلوایا، یعنی مختلف کارڈروں پہ۔ تو اس چیز کا مجھے بڑا فخر ہے کہ میں اس چیز میں کامیاب ہو گیا۔ یا یہاں پر بھی یہ جو ہمارے علاقہ جات ہیں، یہاں جو اکثر غربت ہی ہے، یہاں بھی میں نے بچوں کو کتابیں تو گورنمنٹ دیتی ہے، لیکن جو ان کا باقی بیگ یا کتابیں، یہ کاپیاں، پینسل وغیرہ جو ہوتا تھا، جتنا میں کر سکتا تھا تو میں نے ہمیشہ ہر سکول میں یہ چیزیں جو ہیں میں برداشت نہیں کرتا تھا، الحمدللہ میں نے پرووائڈ بھی کروائے بچوں کو۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے بہت ساری بے سہارا لڑکیوں کی شادی بھی کروائی، بالکل۔ کیسے یہ سب کچھ آپ پاسبل کرتے تھے؟ دیکھیے کچھ الحمدللہ میں آپ کو کہوں گا کہ ہمارا جو یہ جموں کشمیر ہے، پورا ملک ہی، لیکن اس کے یہ جو ہمارا جموں کشمیر میں، اس میں بڑی خوبصورتی یہ ہے کہ اس میں ہر طبقے کے لوگ جو ہیں بڑے دل والے بھی لوگ ہیں۔ اس طرح سے ہماری گجر برادری یہ چیز نہیں کر سکتی تھی، یا اس میں اتنے سورسز نہیں تھے، تو جو ہماری کشمیری برادری کے کچھ آفیسران ہیں، میں آپ کے مادھیم سے اس وقت بھی وہ مجھے سنتے ہوں گے، ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے کبھی بھی میری اس ڈیمانڈ کو نہیں ٹھکرایا۔ جب کبھی بھی کسی یتیم غریب لڑکی کی شادی ہوتی تھی تو میں ان کے والدین کو ساتھ لیتا تھا اپنے کچھ دوستوں کے پاس، اللہ تعالیٰ ان کو زیادہ زیادہ عطا کرے۔ انہوں نے ہمیشہ اس چیز کو بڑے دھیان سے دیکھا اور مدد کی، اور اس طرح سے ہر لڑکی کی، ہر یتیم یا ہر غریب لڑکی کی جو شادی کرنا چاہتے تھے اور ان کے پاس جو اہم ان کے جو ہوتے تھے، جو چیزیں ہوتی تھی وہ نہیں ان کو پرووائڈ نہیں ہوتی تھی، تو میں اپنے دوستوں سے یہ اکاموڈیٹ کر لیتا تھا، اور اس طرح سے ان کی شادیاں بھی ہو جاتی تھی۔ اور ایسی بہت ساری لڑکیاں میری نظر میں ہیں جن کی شادیاں ہوئی ہیں اور میں نے ان کی مدد کی ہے۔ اس میں کتنی خوشی آپ کو محسوس ہوتی تھی تب؟ بہت خوشی محسوس ہوتی تھی بھائی صاحب۔ میں آج بھی جب کسی کی مدد ہوتی ہے تو مجھے بہت نیند آتی ہے۔ جس دن میں کسی کا کام نہیں کرتا ہوں، میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں، ایمانداری سے کہتا ہوں کہ مجھے اس دن مزہ نہیں آتا ہے۔ جس دن کسی شخص کا کوئی بھی کام ہو جائے، چھوٹے سے چھوٹا کام بھی ہو جائے، تو نیچرلی میں ایک مطمئن ہو جاتا ہوں، اطمینان سے سوتا ہوں، کھاتا پیتا ہوں، بڑا فخر محسوس کرتا ہوں کہ اللہ پاک نے مجھ سے یہ کام لیا ہے۔ تو میں شکر کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کا، اور اللہ تعالیٰ نے بھی میری ہمیشہ انشاءاللہ مدد کی۔
मुश्ताक साहब, कोविड की अगर हम बात करें, कोविड में आपने एज फ्रंट लाइन वर्कर की तरह आपने काम किया है। घरों से निकलना काफी मुश्किल होता था और आप उन बेसहारा लोगों के घरों तक उनको खाना पहुंचाते थे। कैसे ये सब कुछ पॉसिबल करते थे आप? अल्लाह ताला का शुक्र है, जब कोविड हुआ तो मेरे कुछ दोस्त दिल्ली से और कुछ यहाँ से, मेन दिल्ली से और कुछ कश्मीर से भी थे, तो जिनको मैंने ये हाल सुनाया कि कोविड में यहाँ पर राशन जो है वो ख़त्म हो गया है कुछ लोगों का, सारे लोग एक जैसे नहीं होते हैं। तो ये गरीब की दास्तान अगर मालूम करनी हो तो 5 मिनट जाके किसी लाचार बेसहारा या कोई नोमैड हो हमारी कम्युनिटी से, गुजर बकरवाल से, उसके पास बैठकर महसूस होता है कि कितनी मजबूरियां होती हैं। और ये चीज़ें जब मैंने देखी कोविड में कि कुछ फैमिलीज थी, तो मैंने उनकी एक पिक्चर थोड़ी सी छोटी सी बनाई, तो मैंने अपने दोस्तों के साथ शेयर किया। और अल्लाह ताला का ऐसा फजल हुआ कि सिर्फ 4 आदमी तैयार हो गए जिन्होंने ये कहा कि आप हमें बायोडाटा दीजिए। और उसमें मैंने ये नहीं देखा कि सिर्फ यहाँ पर एक गुजर है, बकरवाल है, उसमें मैंने देखा कश्मीरी फैमिलीज से कौन है, इवन जो बाहर के यहाँ पर बैठे थे हमारे हिंदू लोग भी हैं उनमें कुछ, ये जो नवगाम एरिया है हमारा, या जो खाना बदोश थे, तो उन्होंने डट के, यानी ये नहीं कि दिखावे के लिए सिर्फ वो हल्दी थोड़ी सी मिर्ची और अपने आप को हाईलाइट करना, बल्कि मैं आपको आज भी आपको कहूँगा कि हर जो फैमिली, जिस तरह से हमने 7,360 फैमिलीज को ये राशन दिया है, जो लिखा हुआ है ऑन रिकॉर्ड है, और उसमें बराबर 2-2 महीने का जो राशन है वो दिया गया। और इसके अलावा सैनिटाइजर्स, जब यहाँ पर कमी जब होगी सैनिटाइजर्स की, तो मैंने दिल्ली में ही मैंने एक अपने दोस्त से कहा कि हमें सैनिटाइजर्स की ज़रूरत है, और उन्होंने बाय एयर जो है सैनिटाइजर्स लगभग 10,000 सैनिटाइजर की बोतल जो है वो हमें प्रोवाइड किए। और हमने हर इलाका जात में हमने अपने लड़कों को लगाया और लोगों की भरपूर मदद की। मुश्ताक साहब, अगर आपकी फैमिली बैकग्राउंड की बात करें, आपके फैमिली का बैकग्राउंड क्या है? मेरे वालिद, मैं पहले ही अर्ज कर चुका आपसे कि वो खान साहब कशवाड़ी का एक इलाका है, वहाँ से थे। और उनके वालिद साहब जो थे वो एक अच्छे आलम थे, दीनी आलम थे। वो मुलाजमत नहीं करते थे, लेकिन बहुत बड़े ज़मींदार थे। फैमिली बैकग्राउंड अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा है। और उसके बाद मेरे वालिद साहब ने तालीम हासिल की श्रीनगर में, तब यहाँ स्कूल नहीं हुआ करते थे, अगर कोई होता भी एका दुका तो, लेकिन आम तालीम नहीं थी। और मेरे दादा ने मेरे वालिद साहब को श्रीनगर में मखदूम साहब के एरिया में रखा। और उसके बाद उन्होंने ये जो शमीमा देवी साहिबा हैं, उनके वालिद साहब के साथ उन्होंने ज़्यादा ज़िंदगी गुजारी, और उन्होंने ही उनका वहाँ से BA वगैरह जो है वो करवाया अपने घर में। और उनके घर में रह के ही फिर उनकी पोस्टिंग हो गई थी एज टीचर श्रीनगर में। वो 2 साल तक एज बहसीती उस्ताद रहे, और उसके बाद डिफेंस लेबर प्रोक्योरमेंट डिपार्टमेंट में उनकी अपॉइंटमेंट हो गई, और लास्ट में वो लेबर ऑफिसर इसमें रहे और रिटायर होकर फिर उन्होंने हज भी किया अल्हम्दुलिल्लाह, और इस दुनिया से फिर रुखसत भी हो गए। लेकिन मुझे ये चीज़, इन चीज़ों की प्रॉब्लम नहीं थी हमारे घर में कि पैसा नहीं है, खाना पीना नहीं है, यानी हमने किसी भी सूरत में किसी चीज़ की कमी नहीं देखी अपने वालिद साहब के टाइम में। जी मुश्ताक साहब, अक्सर बेशतर हमने देखा कि आपका उठना बैठना जो है बड़े बड़े ऐवानों में है, लोगों के मसाइल आप वहाँ पे उजागर करते हैं। किस तरह के मसाइल लोगों के होते हैं जो आप बड़े बड़े ऐवानों में पहुँचाते थे? देखिए जी, मैं तो पहले मशकूर हूँ अपनी जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन है, ऑल इंडिया कन्फेडरेशन ऑफ SC ST OBC ऑर्गेनाइजेशन, जिसका मैं यहाँ पर JNK का वाइस प्रेसिडेंट हूँ। और दिल्ली में भी मैं उसका जो अम्बेडकर कमेटी है उसमें भी मैं एक मेंबर हूँ जी। तो उस चीज़ से हमें ये फ़ायदा हुआ कि हम जो अपने हमारे जो मसाइल होते थे यहाँ पर, अगर मैं आपको बताऊं कि फॉरेस्ट राइट एक्ट जो है इसके लिए मैंने दिल्ली में बोला है, नोमैड्स को ज़मीन मकान देने के लिए, या जो भी हमारे यहाँ पर छोटे मोटे मामला थे जो प्रॉब्लम्स होती थी बिजली पानी या बुनियादी सहूलियात को लेकर, जो आज किसी हद तक हल हो चुकी हैं, तो इन चीज़ों को लेके हम दिल्ली जाया करते थे। रामलीला मैदान में हर साल नवंबर दिसंबर में एक बहुत बड़ा प्रोग्राम हुआ करता था, और वहाँ पर एक मेमोरेंडम जो है वो पेश किया जाता था जी। वही मेमोरेंडम जो है उस वक़्त की हुकूमत तक जाता था, या जो मौजूदा हुकूमत है तो इनको पेश किया जाता था नेशनल चेयरमैन की तरफ से जी।
تو اس پر غور ہوتا تھا. میں آپ کو یہ کہوں گا کہ 100% کام اگر نہیں ہوتا تھا، لیکن جو چیزیں ہم یہاں سے لکھتے تھے 10 20 یا 15 چیزیں، تو ہر سال 2 یا 3 چیزوں پہ ایکشن جو ہے ہو جاتی تھی، اور آہستہ آہستہ کوئی نہ کوئی کامیابی ہمیں ہر سال ضرور مل جاتی تھی. تو اس طرح سے ہمیں خوشی ہوتی تھی جب کوئی کام ہو جاتا تھا، اور اس کے بعد ہم باقی ڈیمانڈز کو لے کر بھی ان ایوانوں میں پہنچ جاتے تھے، اور بڑے جو ہمارے آفیسران ہیں ان کو میل کیا کرتے تھے، چٹھی لکھا کرتے تھے اور لکھتے رہتے تھے. یعنی قلم کی طاقت بھی جو ہے یہ بہت بڑی طاقت ہے. اللہ تعالیٰ نے قلم کو بہت بڑی طاقت دی ہے. ہم ان چیزوں کو نوٹ کر کے لکھتے رہتے تھے، چاہے پرائم منسٹر صاحب ہو، ہمارا LG صاحب ہو، یا اس سے پہلے یہاں پہ جو پرائم منسٹر یہ ہوتے تھے ہمارے وزیر اعلیٰ ہوتے تھے، یا کوئی منسٹر ہوتا تھا کنسرن ڈپارٹمنٹ، جس ڈپارٹمنٹ میں کوئی دقت ہوتی تھی تو وہ لکھ لیا کرتے تھے یہ چیزیں، اور ان پر ایکشن ہو جایا کرتا تھا. تو میں یہی کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ کا فضل تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سے کام لینا تھا، اور ہماری قلم بھی کبھی کبھی چل جاتی تھی، اور زبان سے نکلے ہوئے الفاظ جو ہیں تو جب اگلے کسی منسٹر یا آفیسر کو لگتا تھا کہ ایک جینوئن ڈیمانڈ ہے، لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے ہے، تو وہ اس کو یہ چیز سمجھ کر. میں آپ کو ایک بات کہوں گا کہ جو اگر آدمی صاف نیت سے اپنا دل صاف رکھ کے کوئی کام کرے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے، تو اس کی نیچرلی اس کی مدد ہوتی رہتی ہے، وہ کہیں پہ رکتا نہیں ہے. اور ہم جس افسر کے یا جس منسٹر کو بھی کہیں گے تو وہ بھی بات سن لیتا ہے، کیونکہ معاملات جینوئن ہوتے ہیں. مشتاق صاحب، آنے والے وقت میں اگر آپ کو اپنے اس قوم کی نمائندگی کرنے کا موقع ملے تو کیا کریں گے آپ؟ سر دیکھیے، میں تو اس چیز میں ابھی میں اس چیز کے ساتھ میرا یہ کوئی نہیں ہے ابھی دماغ میں کہ میں سیاست میں جاؤں. وہ تو ایک طریقہ ہوتا ہے کہ آپ جیسے لوگوں کی، آپ جیسے قابل اور ذہین لوگوں کی ضرورت ہے اس قوم کو ضرورت ہے. انشاءاللہ میں ہمیشہ قوم کے لیے پیش رہا ہوں اور آگے بھی رہوں گا. قوم ہی نہیں بلکہ جو بھی یہاں پر لوگ ہیں، میری ہمیشہ یہی سوچ رہی ہے، یہی نیت رہی ہے کہ جس کو بھی میری ضرورت ہوگی، میری زندگی ایک کھلی کتاب کی طرح ہے. جی، کوئی بھی آئے میری سر آنکھوں پہ، میں ہمیشہ تیار رہوں گا جب تک میں زندہ ہوں، اور میں کبھی بھی اس میں کوئی کوتاہی نہیں کروں گا کہ کسی کا کام ہے اور اس کو میری ضرورت ہے پھر میں اس کے ساتھ کھڑا نہ ہو جاؤں. تو مجھے لگتا ہے کہ پھر اس دن اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہوگی، خدا نخواستہ. اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے زندگی دی اور پھر کامیابیاں بھی عطا کی، عزت بھی دی، سارا کچھ دیا، تو پھر یہ اسی وجہ سے دی کہ جب میں نے باہر نکل کر دشواریاں بھی پیش آئیں، دشمنی بھی ہوئی، لوگوں نے اٹیک بھی کیے. بڑے لوگ ہوتے ہیں جو یہ نہیں چاہتے ہیں کہ کوئی اچھا کام کرے. صحیح بات. وہ چیزیں فیس کر کے لیکن میں آگے بڑھتا رہا، تو اللہ تعالیٰ میری مدد کرتا رہا. تو میں آپ کو یہ یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ اپنی قوم بھی اور جو بھی ہمارا یہاں پر سماج ہے، جس سماج کا بھی جو بھی شخص ہے، تو اس کے ذہن میں یہ نہ رہے کہ یہ گجر بکروال طبقے سے تعلق رکھتا ہے تو یہ ہمارے ساتھ نہیں چلے گا. جتنا میرا ہوگا میں اپنا برابر حصہ جو ہے ہر انسان کو دوں گا انشاءاللہ. میرے لیے ہر انسان ضروری ہے، اس ریاست کا، اس ملک کا. مشتاق صاحب، آپ خوش ہیں، سیٹسفائی ہے اپنے کام سے، جس طرح سے آپ فیلڈ میں کام کر رہے ہیں ایز اے فرنٹ لائن ورکر کی طرح؟ بالکل خوش ہوں میں مطمئن بھی ہوں، اور مجھے لگتا ہے کہ اگر یہ کام میں نے نہ کیا ہوتا تو مجھے اس وقت اپنے ملک یا اپنی ریاست میں لوگ نہیں جانتے ہوتے. بہت سارے لوگ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے بڑی دولت دی ہے، کھا پی کے سو جاتے ہیں، لیکن ان کا نام و نشان جو ہے کہیں نہیں دیکھا میں نے. کچھ لوگ ایسے ہیں جو صرف یہ سوچتے ہیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے جتنا دیا ہے اس پہ گزارا کر لیتے ہیں، کھا پی لیتے ہیں، لیکن لوگوں کی مدد کرتے ہیں، ان کا نام بھی زندہ رہتا ہے، ان کی زندگی کا مقصد بھی پورا ہو جاتا ہے، دنیا میں آنے کا مقصد جو ہے وہ بھی پورا ہو جاتا ہے. اور اللہ تعالیٰ جو ہماری آخری خواہش ہوتی ہے کہ خدا راضی ہو جائے، اللہ تعالیٰ مہربان ہو جائے، تو وہ چیز بھی اس میں ہو جاتی ہے. یعنی اگر ہم یہی زندگی بھی ہے، بالکل رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیا ہوا علم، ان کی نصیحتوں پہ اگر ہم نظر ڈالیں تو مقصد صرف یہی ہے کہ اپنے علم کو دوسروں تک پہنچاؤ، اپنے سے جو کمزور ہیں، لاچار ہیں، مجبور ہیں، ان کی مدد کریں، ان کے ساتھ کھڑے رہیں، کمزور انسان کے ساتھ کھڑے رہیں اور حق کے ساتھ رہیں، اور اس کی آخرت بھی ٹھیک ہو جاتی ہے. دنیا تو ہوتی ہے لیکن آخرت بھی ٹھیک ہو جاتی ہے. اور خالی اگر کسی کے پاس اربوں میں بھی پیسہ ہوگا، اپنے لیے رکھا ہوگا، تو اس کو دوسروں تک نہیں پہنچائے گا. مجھے نہیں لگتا کہ اس کی زندگی میں کوئی سکون ہوگا، یا پھر باقی معاملات تو اللہ تعالیٰ کو ہی پتہ ہوتے ہیں.
کس پر وہ راضی ہوتے ہیں، کس پر ناراض ہوتے ہیں، یہ خدا ہی جانتا ہے. لیکن میں یہ کہوں گا کہ کم از کم جو درس ہمیں ملا ہے اپنے دین سے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے علم سے، ہمارے جو اولیاء کرام ہیں ان کا جو دیا ہوا علم ہے، ان کے تجربات ہیں، اس سے میں مطمئن ہوں کہ میں بہت اچھا کام کر رہا ہوں اور میں سیٹسفائی ہوں میں اپنے آپ سے. مشتاق صاحب، اگر ہماری نوجوان پود کی طرف ہم نظر ڈالیں تو یہ غلط راستے اختیار کر رہے ہیں. اکثر بیشتر بچے جو ہے ڈرگز کی اور مبتلا ہو رہے ہیں. کیسے ہم ان بچوں کو اس وبا سے نکالیں؟ بہت بڑی بدقسمتی ہے. پہلے تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ایسی بیماری سے جان چھوٹے. نوجوانوں کے لیے میری یہ میسیج رہے گی کہ اگر وہ اس غلط کام کے بجائے کھیل کود کی طرف دھیان دیں، تعلیم کی طرف دھیان دیں، اور خاص کر دین پر اگر چلیں، وہ مذہب کی پیروکاری کریں. ہمارا مذہب اتنا خوبصورت مذہب ہے کہ اس میں یہ ساری چیزیں منع ہے. نشہ، یہ جو سارا کچھ ہے بدعت ہے. اس سے اپنی صحت بھی خراب ہوتی ہے، خاندان کا نام بھی خراب ہوتا ہے، اور دین بھی خراب ہے، دنیا بھی خراب ہے. تو اس کے لیے میری یہی میسیج رہے گی نوجوانوں کے لیے کہ وہ محنت کریں، اپنے ماں باپ کا سہارا بن جائیں، قوم کا سہارا بنیں، سماج کا سہارا بنیں، اور اپنی ریاست کو، اپنے ملک کو، اپنے ماں باپ کا نام روشن کریں، اچھے کام کریں. اس کے بجائے عبادت کریں وہ. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ بہت بڑی بدعت ہیں، اور اس چیز سے اللہ تعالیٰ نجات دے نوجوانوں کو. مشتاق صاحب، وقت کی نزاکت کو دیکھ کے ہم آپ سے یہیں رخصت ہوتے ہیں. شکریہ. بہت بہت شکریہ.